बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अक्सानाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनसाइड न्यूजीलैंड। एक भाई ने खेल के दौरान अपनी बहन को गोलियां मार के कत्ल कर दिया। वालिदैन अपने बेटे की उम्र क्यों कम बता रहे हैं और फौरी तौर पे अपने बेटे को माफ़ी भी दे दी। ये क्या सारा मामला है। लेकिन सबसे ज़्यादा इसमें जो खौफनाक चीज़ सामने आ रही है कि ये जो लड़का है ये तकरीबन 10 साल इसकी उम्र है, लेकिन अपने बेटे को बचाने के लिए उसकी उम्र वालिदैन 7 साल बता रहे हैं और जिस बच्ची को गोलियां मारी गई हैं उस बच्ची की उम्र इस लड़के से कम है, लेकिन उसकी उम्र 10 साल बताई जा रही है। यानी कि जो बेटी है वो 9-10 साल की बताई जा रही है और जो कातिल है बेटी का यानी सगा भाई वो 7 साल का बताया जा रहा है। और बगैर कोई कानूनी कार्रवाई हुए वालिदैन की पूरी कोशिश थी कि अपने बच्चे को बचा लिया जाए और ये जो मामला है इसको किसी तरीके से रफा दफा कर दिया जाए। ये इंतहाई दिलखराश वाक़या जो चिन्योट के इलाका मोज़ा आसिया में पेश आया और 7 साला भाई के हाथों 9 साला बहन उस वक़्त कत्ल होती है जब दोनों घर के सहन में खेल रहे होते हैं। और जब भाई को पता चलता है कि मैं तो इस खेल में हार रहा हूँ, तो हार उसको काबिल कबूल नहीं थी, क्योंकि उसकी कुछ तरबियत वालिदैन की तरफ से ऐसी की जा रही थी। ये एक एज ऐसी होती है कि बच्चे को जब ये बताना होता है कि उसने आखिर करना क्या है। तो अब बताया ये जाता है कि ये जो लड़का है ये इंतहाई ज़िद्दी, बदतमीज़, गुस्सीला और बात बात पर वालिद का पिस्टल पकड़ लेता था। और अंदाज़ा करें कि उसे बाकायदा पूरी ट्रेनिंग दी हुई थी कि उसने पिस्टल चलाना कैसे है, पिस्टल घर में रखा कहाँ पे है। और ज़रा सा उसे गुस्सा आया कि मैं खेल में हारने लगा हूँ, वो पिस्टल लेके आया है और बिल्कुल पूरी ताकत लगती है गोली चलाने के लिए भी। उसने परफेक्ट एंगल से गोलियां चलाई, सीधे फायर किए और ये जो बच्ची है ये मौके पे घर में ही जाँ बहक होगी। 2 घंटे इस मामले को छुपाने की वालिदैन ने कोशिश की, पुलिस को नहीं बुलाया और अहले इलाका के कंप्लेन करने पे 2 घंटे बाद वहाँ पे पुलिस आती है। और फिर जब रेस्क्यू 1112 वाले पहुँचते हैं तो वो जब इस डेड बॉडी को देखते हैं, उन्होंने क्या कहा ये तो मैं आगे चल के आपसे शेयर करूंगी, लेकिन वो बताते हैं कि बच्ची की मौत हुए काफ़ी टाइम हो चुका था। यानी कि वालिदैन इस सारे मामले में पर्दा डालने की कोशिश करते रहे हैं। तो ये जो लड़का है इसके बारे में बताया जा रहा है कि घर के अंदर इसको बाकायदा पिस्टल चलाने की तरबियत वालिद की तरफ से दी जाती थी, क्योंकि हमारे घरों के अंदर कुछ माहौल ऐसे ही हैं कि बेटियों को शुरू में ही बताया जाता है कि उन्होंने हर किसी से दबक के रहना है, रिस्पेक्ट करनी है, ऊंची आवाज़ में किसी को जवाब नहीं देना। लेकिन ये चीज़ बेटों को क्यों नहीं बताई जाती और यही वो वजह है कि ये इतना खौफनाक वाक़या पेश आया है। अब हाँ, वालिदैन गम से निढाल हैं तो वो अपनी वजह से निढाल हैं। वो इसलिए कि जब इतने छोटे बेटे को आपने इस तरह की तरबियत की है और उसे ये भी बता रहे हैं कि वो पिस्टल कहाँ पे पड़ा हुआ है, पिस्टल चलाना उसे सिखाया हुआ है, तो फिर ये अभी तो इस लड़के को ये शायद बचा लेंगे, कोशिश तो पूरी कर रहे हैं क्योंकि छोटा बच्चा है, अंडर एज बच्चा है। लेकिन कुछ अरसे बाद ये जब थोड़ा सा बड़ा होगा तो फिर ये वालिदैन की कौन सी बात के ऊपर उनके साथ क्या करेगा, इसके लिए भी वालिदैन तैयार रहें। ये एक ऐसी एज होती है 7 से 10 साल के दरमियान के बच्चे ज़्यादातर वालिदैन के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं। अपने बहुत से काम अपने पेरेंट्स से करवाते हैं, उनसे प्रॉपर अपने काम होते नहीं। लेकिन यहाँ पे जो असलहे का इस्तेमाल है और फिर असलहा चलाने की तरगीब देना, ये जो वाक़यात हैं ये बहुत खौफनाक सूरत हाल को इस वक्त जन्म दे रहे हैं। बच्चे की उम्र बार बार वालिद की तरफ से पुलिस वालों को 7 साल बताई गई, लेकिन मैंने थंबनेल पे इसकी तस्वीर शेयर की है। ये बिल्कुल भी बच्चा 7 साल का नहीं है। इसकी उम्र इसके करीबी लोग बताते हैं कि 10 साल के करीब है। और जो इसकी बहन है मरियम, जिसके साथ इसका झगड़ा होता है, उस बच्ची की उम्र 7 साल है। क्योंकि तस्वीर में भी वाज़ेह तौर पे फ़र्क नज़र आ रहा है कि मरियम यानी कि जो बच्ची है जो कत्ल हुई वो छोटी है और ये जो लड़का है नुमान जिसने कि अपनी बहन को कत्ल किया, ये तस्वीर में भी बड़ा दिखाई दे रहा है। लेकिन यहाँ पे बात आ गई चूँकि बेटे की, और बेटे ने बेटी को कत्ल कर दिया। अब उसको बचाना भी है कि उसे एक दिन भी कहीं कानूनी कार्रवाई का सामना ना करना पड़े। तो वालिद ने फौरी तौर पर थाने में ये कहा कि मेरे बेटे की उम्र नुमान की 7 साल है और इसकी जो बहन है मरियम वो 9 साल की थी, जिस पे कि पुलिस वाले भी काफ़ी हैरान हुए कि ये बच्ची तो बहुत छोटी लग रही है, ये 9 साल की नहीं लग रही। बच्ची इस लड़के से छोटी है,
میں واضح طور پہ نظر آ رہا ہے۔ اور پھر سوال یہ ہے کہ مریم نے پسٹل کیوں نہیں اٹھایا، یعنی کہ بیٹے کو گھر میں تربیت دی جا رہی تھی کہ اس نے پسٹل اٹھانا ہے جب اسے غصہ آئے گا، بیٹی کو کیوں یہ نہیں سکھایا گیا تھا کہ وہ بھی پسٹل اٹھا سکتی ہے، اس نے یہ گولی اپنے بھائی پہ کیوں نہیں چلا دی؟ کیونکہ ظاہر ہے گھر کے اندر پھر ماحول ہی ایسا رکھا گیا ہوگا کہ بیٹی کو دبا کے کہ وہ اس طرح دبک کے رہے، اور پھر والدین یہ کس قسم کی اپنے بچوں کی تربیت کر رہے ہیں۔ یہ جس طرح کا واقعہ ہوا ہے ویسے یہ دونوں جو بچے کے والدین ہیں ان کو اس میں سزا ہونی چاہیے، جو کچھ وہ اپنے گھر کے اندر جس طرح کی بچے کو تربیت کر رہے تھے کہ چھوٹی چھوٹی بات کے اوپر، کیونکہ یہ تو عام سی باتیں ہیں کہ گھر کے اندر بہن بھائیوں کے، دوستوں کے، اسکول کے اندر جھگڑے ہو جاتے ہیں، اور یہ بہت کامنلی ساری چیزیں ہوتی ہیں جنہیں کہ والدین خود اپنے بچوں کو سمجھاتے ہیں کہ کس طریقے سے انہوں نے ماحول میں ایڈجسٹ کرنا ہے اور کس طریقے سے انہوں نے اپنے آپ کو نارمل رکھنا ہے ان سارے معاملات میں۔ لیکن بہن اور بھائی کی گھر کے اندر لڑائی، اور پھر اس کے اوپر بیٹا اندر جاتا ہے اور الماری میں سے پسٹل لے آیا۔ اس بچے نے 2 سے 3 گولیاں چلائی ہیں، اور بتایا جا رہا ہے کہ اتنا پرفیکٹ اس کا نشانہ تھا کہ جیسے ہی بچی کو گولی لگی ہے بچی ساتھ اسی وقت گر گئی اور جاں بحق ہوگی، یعنی موقع پہ ہی۔ اب جب ماں نے دیکھا کہ بیٹی خون میں لت پت ہے، فوری طور پر معاملے کو انہوں نے چھپانے کی کوشش کی، کیونکہ والدین چاہ رہے تھے کہ یہ معاملہ گھر سے باہر جائے ہی نہیں، لیکن اس طرح کی باتیں چھپتی نہیں ہیں۔ اور پھر کسی نے اہل علاقہ میں سے ہی پولیس کو بھی انفارم کر دیا کہ یہاں پہ کوئی ایسا واقعہ ہوا ہے، اور 2 گھنٹے بعد جا کے یہاں پہ ریسکیو والے آتے ہیں۔ ریسکیو والوں کا اس حوالے سے کہنا ہے کہ جب ہم موقع پہ پہنچے تو مریم، جس کی عمر اس لڑکے سے کم ہے، وہ خون میں لت پت تھی، اس کی موت ہوئے کافی ٹائم ہو چکا تھا۔ تو لہٰذا اگر یہ بچی ہوتی کوئی 12 سال کے قریب تو یہ آنر کلنگ کی بات آ جانی تھی کہ جی بھائی نے قتل کیا ہے، غیرت کے نام پہ کر دیا۔ اب چونکہ یہ بچی چھوٹی ہے تو اس لیے اب گھر والے پہلے چھپاتے رہے، پھر بعد میں انہوں نے کہا کہ اب بات باہر نکل گئی، پولیس بھی آ گئی ہے، تو فوری طور پر یہ بتایا کہ یہ دونوں کا کھیل کے اوپر جھگڑا ہوا، اور اس کی وجہ سے بچہ جو ہے وہ بہت غصے والا تھا، ہمارے بچے کو غصہ بہت آتا تھا، لہٰذا اسے برداشت نہیں ہوا تو وہ اندر گیا، ہمیں پتہ نہیں چلا، اور بہن کو آ کے اس نے قتل کر دیا۔ تب ہمیں پتہ چلا جب بچی خون میں لت پت ہوئی۔ تو یہ ہے والدین کا بیان، اور اب وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ اس بچے کو کوئی آنچ بھی نہ آئے اور اس کے خلاف کسی قسم کی کوئی قانونی کارروائی نہ ہو، اور باقاعدہ 24 گھنٹے سے پہلے والدین کی طرف سے یہ پراپر لکھ کے دے دیا گیا ہے، ریٹن دیا گیا ہے کہ بچہ چھوٹا ہے اور ہم اس کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کرنا چاہتے، یہ گھر کے اندر ہی سارا معاملہ ہوا ہے، تو لہٰذا اس معاملے کو رفع دفع کر دیا جائے۔ تو یعنی کہ والدین اپنے بیٹے کو معاف کیے ہوئے ہیں، اور بچہ بھی 10 سال کے قریب ہے، لگ یہی رہا ہے کہ کوئی ایسی کارروائی نہیں ہوگی۔ لیکن کچھ عرصے بعد یہ جو بچہ ہے، جب اس کو والدین کی کوئی بات بری لگے گی تو پھر یہ کیا کرے گا اپنے والدین کے ساتھ، یہ والدین کو پھر اب سوچ لینا چاہیے۔ پسٹل کے اندر سیفٹی لاک بھی ہوتے ہیں، بچوں کی پہنچ سے یہ چیزیں بہت دور رکھی جاتی ہیں۔ گھر میں سیفٹی کے طور پہ لوگ رکھتے ہیں، اسلحہ وغیرہ پسٹل رکھا ہوتا ہے، لیکن بچوں کی پہنچ سے دور ہوتا ہے۔ بچوں کے سامنے ایسی چیزیں نکالی ہی نہیں جاتی، کیونکہ بچے اپنے بڑوں کو کاپی کرتے ہیں۔ اگر گھر میں ماں کچھ ایسا کر رہی ہے تو بیٹی اس کو کاپی کرے گی، باپ کچھ ایسا کر رہا ہے تو بچہ ہمیشہ اپنے باپ کو کاپی کرتا ہے۔ تو لہٰذا ان کے گھر کے اندر چھوٹے چھوٹے جھگڑے پہ، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ باپ اس طرح پسٹل نکالتا تھا، سو بچے نے بھی ویسے ہی کیا اور نکال کے اپنی بہن کو گولی مار دی۔ ریسکیو کا کہنا ہے کہ جب بچی کو ہم نے وہاں سے ریسکیو کیا تھا تو والدین اس وقت ہی یہ چاہ رہے تھے کہ بچی کو وہاں سے لے جایا ہی نہ جائے، یعنی کہ یہ کیس بنایا ہی نہ جائے اور کسی کے علم میں بھی نہ آئے۔ تو یہ انتہائی افسوسناک واقعہ، اور شیئر کرنے کا مطلب یہ ہے کہ گھروں کے اندر اسلحہ رکھا ہوتا ہے، خدارا اپنے بچوں کے سامنے یہ چیزیں نہ نکالیں، نہ انہیں بتائیں کہاں پہ رکھی ہیں، اور نہ ہی ان کو یہ چلانی سکھائیں۔ چھوٹے چھوٹے بچوں کو یہ اس طرح کی ترغیبات مت دیں، ان کی تربیت پہ کام کریں کہ وہ ایک اچھے انسان بن سکیں۔ یہ والدین کی تربیت کا ہی نتیجہ ہے جس قسم کی تھی کہ اس نے اپنی چھوٹی سی بہن کو قتل کر دیا۔ یہ اس طرح کا ایک واقعہ ایک اسکول میں بھی لاہور میں پیش آیا تھا، جہاں پہ ایک بچے نے اپنے کلاس فیلو کو، 2ری یا 3ری جماعت کے کلاس فیلو کو اس لیے قتل کر دیا تھا کہ اس نے اس کی کوئی چیز چرا لی تھی۔ تو لہٰذا یہ چیزیں بچے گھر سے سیکھتے ہیں، ان کی تربیت پہ ورک کریں۔ آپ بھی کمنٹ باکس میں بتائیے گا کہ یہ جو بچہ 7 سال کا ہے، جسے والدین اب 7 سال کا بنا رہے ہیں، حالانکہ اس کی عمر 10 سال ہے،
کیا اس کو سزا کچھ ہونی چاہیے، اور اگر اس کو والدین نے جس طرح بچا لیا ہے تو یہ کچھ عرصے بعد اپنے والدین کے ساتھ کیا کرے گا؟ مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔